یوسف فیصل ندیم فیصل آباد سے بہت ہی وہ اچھے انسان ہیں اور بڑی علماء کی خدمت بھی ان کی والدہ بہت ہو گئی ہیں اللہم اغفرها برحمها فتجاوز عنها وادخلها في الفردوس الاعلى اور اللہ اس کے پس ماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے خیدر جی میں ریاض میں رہتی ہوں میرے شوہر کو کمپنی سے چھٹی نہیں ملتی تو کیا ہم تین یا چار عورتیں مل میں ریاض سے عمرے کے لیے آ سکتے ہیں بغیر محرم کے نہیں آ سکتی احرام کی حالت میں بال کاٹنے سے پہلے اگر کوئی عورت غلطی سے صابن سے ہاتھ دھو لے یا خوشبو لگا لے تو اس کے لیے دم تو نہیں ہے لیکن 10-15 ریال 20 ریال خیرات کرے محمد اقبال لکھتے ہیں کہ دریا خان پاکستان تبلیغ میں جانے سے ایک نماز کا 49 کروڑ اور خانہ کعبہ میں 1 لاکھ کوئی بات نہیں خانہ کعبہ میں بھی 1 لاکھ کیسے کہا ہے آپ کو 1 لاکھ خانہ کعبہ کی نماز جو ہے وہ بھی 27 لاکھ کے برابر ہے اور جتنے قدم چل کے آؤ گے ہر قدم پہ وہ حرم کی نیکی ملے گی تو کتنا ہو جائے گی آپ کو صرف تبلیغی جماعت پہ اعتراض کرنے کا سوچ شوق ہے کہ کسی طرح ہم اعتراض کرتے رہیں اللہ کے بندے یاد رکھو اللہ والوں کی توہین کرنا ان پر اعتراض کرنا یہ اتنا خطرناک چیز ہے کہ آدمی کا اپنا خاتمہ خراب ہو جاتا ہے بلا تصدیق کسی کو کافر کہنا اگر کہے اور وہ نہ ہو تو اسی کہنے والے پر لوٹے گا کہتا ہے کہ کوئی لوگ آتے ہیں کوئی چیز گھر میں آ کے دے جاتے ہیں میں مانگتا بالکل نہیں ہوں تو ٹھیک ہے لے لیا تھا داڑھی کی شرعی مقدار جو ہے وہ ایک مشت کے برابر ہے اور کلر کالا رنگ رہے باقی جو مرضی آئی کرے کہتے جی کہ آپ کس بزرگ سے بیعت ہیں میں آپ کی بیعت کرنا چاہتا ہوں ایک بات یاد رکھو میں تو خیر بیعت کرتا ہی نہیں دوسری بات یہ ہے کہ جن کی میں بیعت تھا وہ بھی فوت ہوگا کسے ختم ہو گیا کسی غیر محرم لڑکی کی دی ہوئی چیز استعمال کر سکتے ہیں کہ اسے کیوں دیا آپ کو ایک غیر لڑکی غیر محرم لڑکی وہ آدھی حدیث کا معنی ہے کہ کوئی نعوذ باللہ کوئی نہ کوئی فتنہ تو ہے احتیاط کریں میں نے طواف کی آسائی کی واش روم سے شیمپو سے ہاتھ دھوئے اس کے بعد حل کروایا 5-10 ریال خیرات کر دو کیونکہ شیمپو میں بھی تو خوشبو ہوتی ہے نا روضہ رسول پر جو سماعت کے قائل ہیں بہرحال ان کے پیچھے بھی نماز جائز ہے جو قائل نہیں ہیں ان کے پیچھے بھی جائز ہے کہ کفر کے فتوے نہ لگاؤ لوگوں پر ایک اختلافی مسئلہ ہے ایک مسئلے میں اختلاف ہوتا ہے صحابہ میں بھی اختلاف ہوتا تھا کتنے مسائل ہیں جن میں بی بی عائشہ سب سے اختلاف کرتی ہے اس کے تفرعات ہیں تو اسی لیے ایک دوسرے پر الزام نہ لگائیں بلکہ یہ دعا کریں کہ اللہ سب کو آپس میں اتحاد اور اتفاق عطا فرمائے طواف کے بعد جو 2 رکعت پڑھتے ہیں یاد رکھے ایک تو نفل نہیں ہے وہ واجب ہے دوسرا یہ ہے کہ مقام ابراہیم کے پیچھے جگہ ہے ٹھیک ورنہ جہاں جگہ ملے پڑھ لو میرا کام جو ہے وہ پلاسٹک کے امدانے بناتے ہیں اگر ادھار مال بیچوں تو اس پر میں کچھ نفع بڑھا لیتا ہوں کوئی حرج نہیں کہتے جی کہ میں عرفان بیگ لکھنؤ انڈیا سے میرے 4 بچے ہیں 3 بیٹے اور 1 بیٹی
میں بیٹی کو عالمہ بنانا چاہتا ہوں، اللہ اس کو عالمہ بنائے، وہ ڈاکٹر بننا چاہتی ہے تو وہ بھی ناظر، ڈاکٹری بھی تو علم ہے نا، العلم علمان، علم الادیان و علم الابدان، کہ علم دو قسم کے ہوتے ہیں، دین کا بھی علم، بدن کا بھی علم، میرا اپنے والد سے ہر بات پہ اختلاف ہو جاتا ہے، کوشش کرتا ہوں کہ خدمت کروں لیکن ناکام ہوتا ہوں، بہت غصہ کرتے، وہ غصہ کرتے ہیں، تم برداشت کرو، فَقْفِدْ لَهُمْ جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا، تم اپنے کندھے ان کے آگے جھپا کے رکھو، کچھ سال پہلے میں نے کعبے کے غلاف کے دھاگے لے کر گئی تھی، مجھے ندامت ہے، توبہ بھی کرتی، اب اسی دھاگے کو کعبے کے غلاف میں ڈال دیں، میں نے احرام باندھا ہے عمرے کے لیے، کسی دوسرے بندے نے مجھے عطر لگا دیا، اگر تم نے دھو ڈالا ہے تو کوئی دم نہیں، رضائی بھانجی سے نکاح جائز نہیں ہے، کچھ لوگ آرے سور میں جا کے خال کو چومتے ہیں، مٹی اٹھا کر لے جانے، بالکل نہ چوبنا بھی نہ جائز ہے، وہاں سے مٹی اٹھا کر لے جانا بھی جائز ہے، دو سال کے بچے کو جلدی بیماری، اللہ شفا عطا فرمائے، میں انگلینڈ سے ہوں، عمر اقبال، میری بیٹی ہے، میرا بیٹا ہے، اللہ سب کو صالح بنائے، اچھا بنائے، محمد امجد، حاجی محمود احمد، محمد مزمل، محمد شاکر، محمد آصف انڈیا، کوٹ داول، پتہ نہیں پتہ کھانا، احرام کی حال میں خانہ کعبہ کو غلطی سے بوسہ دے دیا تو دم نہیں پڑتا، عمرے کے دوران بھی ایسے بوسہ نہیں دینا چاہیے لیکن دم نہیں پڑتا، میرا نام محمد ساجد ہے، کرناٹک سے، ہمارے گاؤں تبلیغی مرکز ہے، اس کے سامنے غیر مسلم کی ایک جگہ ہے، دعا کریں کہ وہ جگہ ہمیں مسجد کے لیے دے دیں، بہرحال رضا مندی سے لینا، زبردستی سے لے کر مسجد بناؤ یا مرکز بناؤ جائز نہیں ہے، میرے ماموں کے پتہ نہیں کون ہے، تکلیف ہے اللہ دور کرے، یہ میں نے پہلے تعزیت کر دی ہے، بھائی ندیم یوسف فیض آباد والوں کی، اللہ ان کو صبر دے، میرا بھتیجا محمد علی اس کا نام ہے، تکلیف ہے اللہ شفا دے، میرا نام غلام سرور ہے، میرا ایک اللہ والی مسجد سکر، دو بیٹے دارالعلوم سکر میں پڑھتے ہیں، اللہ سب کو کامیاب کرے، دو بچے قرآن حفظ کر رہے ہیں، اللہ سب کو حافظ بنائے، اللہ پاک میرے بچوں کو نیک صالحہ بنائے، اللہ سب مسلمانوں کے بچوں کو صالح بنائے، میری ماں کے حق میں بھی دعا کریں، ہم سب کے لیے دعا کرتے ہیں، جو بھی بیمار ہیں اللہ شفا عطا فرمائے، میرا نام دلبر خان ہے، میرے دو بیٹے اور دو بیٹیاں ہیں، اللہ سب کو دیندار بنائے، میرے بھائی خواجہ عامر، اس کا گیس کے انٹرویو ہے، اللہ کامیاب فرمائے، میری اور میری بہن کی شادی کے لیے دعا کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ آسان فرمائے اور کاروبار میں برکت دے، میرا نام عبد الرحمان ہے، میں جھنگ صدر سے ہوں، دوسری شادی کے لیے دعا کریں، اللہ آسان کرے، میرے بھائی بلال کے بچے ٹھیک سے کھانا نہیں کھاتے، اللہ ان کو شفا دے اور صحت دے،
کہتا ہے جی کہ میرا نام دلشاد ہے، ہمارے خاندان میں ایک لاعلاج بیماری ہے، اللہ شفا عطا فرمائے. میرا بیٹا محمد احمد اور حبیبہ کی طبیعت خراب رہتی، پھر اللہ شفا عطا فرمائے. میرے ابو کی طبیعت خراب رہتی، اللہ شفا دے اور بچوں کے رشتے خیر سے اچھی جگہ کرائے. میرا نام حسین رضا ہے، میں پاکستان سے ہوں، میری بہن کی اولاد نہیں ہے، اللہ اس کو صاحب اولاد بنائے. میری شادی نہیں ہو رہی، اللہ آسان فرمائے. میں حاجی ظفر خان گاؤں سے آیا ہوں، میرا بھتیجا اور بھانجا بیمار، اللہ شفا عطا فرمائے. میرا نام محمد دانش، دعا کریں اللہ آپ کو اپنے والدین کے ساتھ عمرے کے لیے قبول فرمائے. میں پاکستان سے ہوں، میرے بھائی کے لیے دعا کریں، اللہ میرے بھائی باسط کو اولاد عطا کرے، آمین. میرا نام پتہ نہیں سبیرہ اسد ہے کیا ہے، مجھے تو اللہ نے دو بیٹیاں دی ہیں، اللہ کرے بیٹا بھی عطا فرمائے. ڈاکٹر سید حبیب، میرا بیٹا 12ویں کلاس میں ہے، اللہ کامیاب کرے. میں کینیڈا سے آپ سے دعا لینے آیا ہوں، اللہ آپ کی بیٹی کے لیے کچھ اچھے اور سارے رشتے عطا فرمائے. قاری بلال صفدر کے دو بیٹے محمد معارف محمد سائم، اللہ ان کو قاری عالم بابل بنائے، آمین. میرا ایک بھانجا ہے عبدالوہاب ابن قاری عبدالخالق، اس کے لیے دعا کریں، وہ ضدی ہے، لڑائیاں کرتا ہے، اللہ اس کو صالح بنائے اور والدین کا فرم بردار بنائے. مولانا آدم طارق شہید اور مولانا مسعود الرحمان شہید کے لیے اللہ ان کے درجات بلند کرے، وہ تو بلند ہو گئے کہ شہادت پا گئے، اللہ باقی سب کو بھی صبر جمیل عطا فرمائے. میری ایک بہن ہے، اس سر میں درد ہوتا ہے، زمزم بھی اللہ شفا دے گا. میرے بیٹے کا نام زلال ہے، ٹھیک ہے، اس کی شادی کر دی ہے، بیمار ہوتا ہے، اللہ شفا عطا فرمائے. سر پہ صابن لگایا، اگر خوشبو والا تھا تو پھر تو دم ہے، خوشبو والا نہیں تھا تو پھر ایک دو چار یار صدقہ کر دو. بہرحال آپ نے ایک دفعہ احرام باندھا، فلائٹ جو تھی وہ لیٹ ہو گئی، تو آپ نے احرام کھول دیا، تو اگر نیت کر رہی تھی، دو رکعت پڑھ رہی تھی احرام، تو آپ کو نہیں کھولنا چاہیے تھا. آپ دوسرے دن آئے، لیکن اس کے لیے بھی آپ کو ایک دم دینی پڑے گی. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم فی العالمین انک حمید مجید. اللهم انت ربي لا اله الا انت الاحد الصمد الفرد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم نفر وجوهنا بنور الايمان، نفر قلوبنا بنور الارفان. اللهم ارزقنا علوم الاحاديث والقران. اللهم نفر ابصارنا يا نور نبر أبصارنا ونبر بلادنا. ربنا ظلمنا أنفسنا إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر المسلمين الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين،
اللهم اهلك هذا هذا الدين، اللهم انصر فلسطينيين المجاهدين، اللهم انصر كشميريين، اللهم ايدهم بنصرك يا قوي يا عزيز، اللهم ايدهم بنصرك، اللهم اهلك هذا اعداءهم، ربنا تكبر منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، وصلى الله تعالى